سلام سلام پیش خدمت ہے. لو مدینے کی تجلی لگائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی تجلی لگائے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, دل کو ہم محمد گائے انوار بنائے ہوئے ہیں, دل کو ہم محمد گائے انوار بنائے ہوئے ہیں, کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں, کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں, وہ کیا دھوپ جو محمد کے ترائے کیا دھوپ جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں, برفا نالا کا ذکر کا تصور لے کر, برفا نالا کا ذکر کا تصور لے کر, نظر ہم گنبد خضرا پہ جمائے ہوئے ہیں, نظر ہم گنبد خضرا پہ جمائے ہوئے ہیں, حاضر و ناظر نور و بشر ہو غیب کو تو, حاضر و ناظر نور و بشر ہو شکر تر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, شکر تر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, اللہ اللہ محفل پہ وہ جلبوں پھوار, اللہ اللہ محفل پہ وہ جلبوں کی فوار, بار کے نور میں سب لوگ نہائے ہوئے ہیں, بار کے نور میں سب لوگ نہائے ہوئے ہیں, ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے نقل, ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے نقل, کچھ بھی ہیں دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں, کچھ بھی ہیں دور سے دیدار کو آئے بھی ہیں, دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں, اور تیری نسبت تو ہے جس کی بدالت ہم دو یا رسول اللہ, بدالت ہم دو کفر کے دور میں ایمان بچائے ہوئے ہیں, کفر کے دور میں ایمان بچائے ہوئے ہیں, کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نہ
پلڑا آمال کا بھاری ہونا ہوئی اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے لو مدینے کی تجلی سے لگائے